मुबारक सानी केस में सुप्रीम कोर्ट ने दीनी इदारों से मुआवनत का फैसला करते हुए इस्लामी नजरियाती कौंसिल को नोटिस जारी कर दिया। अदालत उज़्मा ने जामिया नईमिया, दारुल उलूम कराची, जमीयत अहले हदीस, कुरान अकेडमी और जामियतुल मुंतज़िर लाहौर को भी नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने 3 हफ्तों में तहरीरी गुजारिशात तलब कर ली। सुप्रीम कोर्ट ने हदायत की कि कोई भी अदालती फैसले पर राय देना चाहता है तो तहरीरी तौर पर 3 हफ्तों में दे सकता है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। दौरान समाअत जमात इस्लामी के वकील शौकत अजीज सदीकी ने कहा कि हमने भी इस केस में नजरसानी दरख्वास्त दायर की है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आपकी दरख्वास्त अभी मौसूल हुई लेकिन पढ़ी नहीं। शौकत अजीज सदीकी ने कहा कि हम समझते हैं मुबारक सानी केस में अदालत की दुरुस्त मुआवनत नहीं हुई। दरख्वास्त गुजार ने दफात हज़फ करने की इस्तदा कहीं की ही नहीं थी। अदालत ने जमात इस्लामी की दरख्वास्त को नंबर लगाने का हुक्म दिया और समाअत 3 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी। समाअत के बाद जमात इस्लामी के वकील शौकत अजीज सदीकी, तहरीक लब्बैक खैबर पख्तूनख्वा के अमीर डॉक्टर शफीक अमीनी और एडवोकेट राव अब्दुल रहीम का हक न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था। जी, आज हम मुख्तलिफ अफराद की तरफ से, मजहबी शख्सियात की तरफ से, तंजीमात की तरफ से और इसी तरह मुदई की तरफ से इस फैसले पर रिव्यू दायर किया गया था। उसकी हेयरिंग हुई आज और मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट ने बहुत से इदारों से ओपिनियन मांगी है कि इस केस के अंदर अगर वो समझते हैं कुरान और आइन से मुतसादम कोई चीज़ है तो उस पर अपनी ओपिनियन दे दें रिटन शेप में। तो बहुत से इदारों को उन्होंने रिटन में दिया है और बकिया उन्होंने कहा कि जो भी अहले दानिश ये समझता है वो रिटन में अपना नाम और नंबर लिख कर ओपिनियन दे देगा। सिर्फ़ आइन और मज़हब में क्या तसादुम है इस फैसले के साथ, उसकी हद तक। जैसे आर्टिकल 20 है उसमें मजहबी आज़ादी का जिक्र किया गया, लेकिन मजहबी आज़ादी कैद है। कुछ उसमें क्यूद लगाई गई कि वो चीज़ें पूरी होंगी, लॉ के मुताबिक होगी, मोरालिटी के मुताबिक होगी, अमन व अमान के मुताबिक होगी, तब मजहबी आज़ादी मिलेगी। इसी तरह बहुत सी चीज़ें हैं जिनका जिक्र किया गया है। तो इसी तरह उसमें कुछ पैरा नंबर 4 से स्टार्ट होता है और 10 तक मुख्तलिफ़ चीज़ें गई हुई हैं। कुछ सेक्शन उड़ा दिए गए हैं, उन पे हमारा एतराज़ है। हम क्योंकि मुद्दई हैं इस केस में तो हमने पूरे केस को रिव्यू किया हुआ है। 6 फरवरी 2024 को फाजिल चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने एक फ़ैसला दिया था, जिसमें एक अहमदी जो था जिस पर ये इल्ज़ाम था कि वो जो एक तहरीफ शुदा तफसीर है जिसको तफसीर सगीर के नाम से जाना जाता है, वो तकसीम करता था मुख्तलिफ़ लोगों पे और सोशल मीडिया के ऊपर भी उसको अपलोड करता था और उसके पास से ये बरामद भी हुई थी चीज़ें। ये बुनियादी तौर पर एक केस दर्ज हुआ था थाना चनियोट के उसमें ज़िला चनियोट में, और वो था कि जो उसका प्रिंटर है, पब्लिशर है, ऑनर है और बाकी जो लोग हैं जो तहरीफ शुदा कुरान को आगे फैलाने का मूजब बन रहे हैं, उनके हवाले से वो मुकदमा दर्ज हुआ था। लेकिन यहाँ पे जो ज़मानत के लिए मुबारक सानी नाम का बंदा आया था जिसके ऊपर ये था कि इल्ज़ाम कि वो डिस्ट्रीब्यूशन करता था, तो उस पे उसकी ज़मानत मोहतरम चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में बेंच ने मंजूर की और उस दरख्वास्त ज़मानत को मंजूर करते हुए साथ एक और पिटीशन थी जिसमें जो चार्जेस थे उनको भी डिलीट करने का या अल्टर करने की रिक्वेस्ट थी। तो वो दोनों फ़ैसले कंबाइन होके किए और उसमें कुछ ऐसे कानूनी निकात सामने आए कि जिससे ये तासुर पैदा हुआ कि इसका फ़ायदा ओवरऑल तमाम वो जो अहमदी मसलक के लोग हैं उनको पहुंचने का एहतमाल है। उसमें 2 कुरान की आयत का भी हवाला दिया गया, फिर आइन के आर्टिकल 20 और 22 का हवाला दिया गया। ये सारी चीज़ें जो हैं वो उस पर मौजूद थीं और उसकी वजह से फिर एक पूरे मुल्क के अंदर एक तशवीश पैदा हो गई कि ये तो अब शायद इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमा करना भी मुमकिन नहीं रहेगा। तो उसमें फिर हुकूमत पंजाब ने रेफरेंस किया और फिर हमने जमात इस्लामी पाकिस्तान के अमीर सिराजुल हक साहब की तरफ से उस केस में पार्टी बनने की दरख्वास्त थी। आज हमारी वो दरख्वास्त मंजूर हुई पार्टी बनने की और उसमें
ابتدائی بحث کے بعد کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ زیادہ مناسب ہوگا کہ ہم جو قرآن کے حوالے سے جو معاملہ اس آرڈر میں ہے اس پہ مختلف مدارس کے جو سربراہ ہیں یا ان کے امیر ہیں یا جو ان کے مؤتمم ہیں ان سے جو ہے آراء لے لی جائیں. تو وہ کچھ لوگوں کو انہوں نے نوٹس کیا ہے اور ساتھ یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے جی کہ اس فیصلے میں جو آپ ہماری معاونت کریں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ اگر یہ ریویو نہ فائل کیا جاتا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ احمدی مسلک کو کیا فائدہ ہو سکتا تھا, اس سے ان کو کیا ریلیف مل رہا تھا؟ دیکھیں اس سے ان کو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہونا تھا کہ وہ جو مرضی کرتے رہیں, وہ تحریف شدہ تفسیر پھیلاتے رہیں اور لوگوں کو اپنے عقائد کے اوپر لاتے رہیں اور ساتھ یہ کہیں کہ جی کہ ان کو یہ ریلیف ملتا کہ احمدیوں کو بھی اسی طرح سب کچھ کرنے کا اختیار ہے جس طرح وہ باقی اقلیتیں کرتی ہیں. لیکن وہ اصل معاملہ یہ ہے کہ وہ اقلیت بن کر نہیں, وہ مسلمان بن کر یہ سب کچھ کرتے ہیں. آج یہاں پر جو ہمارے وکلاء اور مختلف لوگ آئے تھے, انہوں نے ریویو پٹیشن کے لیے اس فیصلے پر جو اعتراضات تھے وہ دائر کیے تھے, تو وہ الحمدللہ سب کے سبمٹ ہو چکے ہیں. اور اس کے لیے یہ جو انتہائی حساس مسئلہ ہے اور جس میں قادیانیوں کو ایک مکمل طور پر ریلیف دینے کی کوشش کی گئی اور ان کو تبلیغ کی آڑ میں, جو کہ بالکل کلم کھلا اس فیصلے میں تو بالکل صاف طور پہ ہے کہ ایک بندہ ایک نسخے تقسیم کر رہے ہیں جو کہ تعریف شدہ ہے اور اس کو نام دے رہے ہیں قرآن عظیم الشان کا, اور پھر وہ خود آ کے اس کی جو ہے نا وہ بھی کر رہے ہیں کہ ہاں یہ سب کچھ ہوا ہے. پھر اس کے باوجود اس طرح ان کو ریلیف دینا تو یقیناً یہ تمام اہالیان پاکستان کے لیے, حضور کے غلاموں کے لیے ایک تکلیف دہ بات تھی کہ اتنے حساس مسئلے میں اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر ایک بندہ اگر, اور پھر آیات قرآنیہ جس انداز سے انہوں نے ان کی مطالب اور معنی لیے, تو یہ تو بالکل انتہائی افسوس کی بات تھی اور جہالت پہ مبنی باتیں تھی, یا جہالت تھی یا پیچھے کوئی اور چیز تھا. لیکن الحمدللہ بر وقت حضور کے غلاموں نے جو اس کے اوپر ریئیکشن دیا, اور یقیناً بنتا بھی ہے کیونکہ ناموس رسالت اور ختم نبوت کی مسئلے میں تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کوئی مصلحت نہیں ہے, کوئی آگے پیچھے کی بات نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہماری امید ہے کہ جس طرح اس مسئلے میں حضور کے غلاموں نے بر وقت اپنا ریئیکشن دیا اور پھر یہاں پہ آ کے علماء نے ان کا تعاقب کیا, اور اس قانون کو جو 1953 میں جس کے لیے ہزاروں مسلمانوں نے اپنی جانیں پیش کیے تھے اس کو کالعدم کرنے کی کوشش کی گئی, تو انشاءاللہ تعالی کبھی نہیں ہونے دیں گے اس طرح, اور ہر حد تک انشاءاللہ تعالی اس فیصلے کے لیے ہم جائیں گے. سر آپ نے جو کہا کہ جو ریلیف دینے کی کوشش کی گئی ان کی تشہیر کے حوالے سے جو کہ بین ہے, تو سر آپ کیا سمجھتے وہ اس کی طرف روشنی ڈالیے گا کہ وہ کیا کون سے ایسے جملے تھے یا کون سے؟ وہ تو تقریباً جو مکمل طور پہ فیصلہ ہے وہ تو مکمل طور پہ وائرل ہو چکا ہے, اردو میں بھی اس کی ساری نقول آ چکی ہیں, اور جو انہوں نے کہا ہے کہ ہر فرقے یا ہر مذہب والے کو آزادی ہے, تو یقیناً یہ تو ہے دراصل کافر اور اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے, تو اس کو تو کوئی یہ والے حق ہے ہی نہیں, نہ یہ آزادی اس کو آئین دیتا ہے نہ اسلام دیتا ہے. اور یمامہ سے لے کر قادیان تک علماء نے اور امت کے ثبوتوں نے اس کا تعاقب کیا ہے, تو اتنے بڑے مسئلے میں انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی صورت کوئی گنجائش نہیں ہے. اس میں ایک آیت انہوں نے یہ پڑھی تھی لا اکراہ فی الدین, کہ دین میں کوئی جبر نہیں ہے, اور دوسری آیت یہ پڑھی تھی کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون. تو اس کو کہتے ہیں ہمارے علماء کلمۃ حق ارید بہ الباطل, کہ آپ ٹھیک ہے یہ ہے تو آیات, لیکن اس کا جو مطلب لیا تھا وہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے. لا اکراہ فی الدین کا یہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے کہ وہ جو بھی چاہے وہ دین کے خلاف سازش کرے تو ہم آگے سے کہیں لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں, ہم اس کو منع نہیں کریں گے. اس کا تو یہ مطلب نہیں ہے, اور نہ اس آیت کریمہ کا یہ مطلب ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون, کہ وہ قرآن عظیم الشان میں تحریف کرے اور پھر اس اپنے ترجمہ والی جو ان کی ہے اس کو تقسیم کرے اور آگے سے ہم یہ آیات پڑھے کہ نہیں اس کا تو ذمہ اللہ نے لیا ہے اس کی حفاظت کا, تو وہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. اس وجہ سے علماء نے ان کی سخت گرفت کی ہے, اور ابھی انشاءاللہ تعالی 3 ہفتوں میں مختلف جامعات سے علماء سے اور جتنی بھی شخصیات اس میں اس فیصلے پر جتنے ان کے اعتراضات ہیں
وہ مکمل حوالوں کے ساتھ اور مکمل دلائل کے ساتھ انشاءاللہ تحریری طور پر پیش کریں گے، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا اور اس مسئلے میں حضور کے غلام سرخرو ہو جائیں گے انشاءاللہ۔